الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الكريم ونبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون اللهم صل وسلم على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وصلي وسلم عليه اللہ تعالیٰ نے آسمان سے جو آخری کتاب ہدایت اور نور کا چشمہ اتارا ہے اس کتاب کو قرآن کریم فرقان حمید کہا جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کے نزول کے ساتھ ساتھ اس کے حفاظت کے بھی وعدہ فرمایا ہے. آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھ لی نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ یہ جو قرآن کریم ہے یہ ہم نے نازل کیا ہے وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اور یقیناً بے شک ہم ہی اس کی حفاظت کرتے ہیں. اس آیت کے ذیل میں یہ جاننا کہ قرآن کریم کی حفاظت اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اس دنیا کے اندر کس طرح فرمائی ہے ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. جب ایک مسلمان کو یہ معلوم ہو کہ قرآن کریم قطعی ہے, قرآن کریم بغیر کسی شک اور شبہ اور ظن کے ہے, اور قرآن کریم اول تا آخر مکمل متواتر ہے, کوئی آیت, کوئی حرف, کوئی رکوع, کوئی صورت وہ اس کی کمی یا زیادتی کے درجے میں صحت کے لحاظ سے برابر, تو ان عقائد اور ان مسائل کے اوپر عمل کرنے سے اللہ تعالیٰ پھر یہ فضل فرما دیتے ہیں کہ مسلمان وہ قرآن کریم کی روشنی میں چل پڑتا ہے اور گمراہی سے محفوظ ہو جاتا ہے. جو قرآن کریم کے حفاظت کے دور ہیں وہ مختلف اقسام اور مختلف ادوار پر مبنی ہیں. گزشتہ مجلس میں یہ بتایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی کا کلام وہ حادث نہیں ہے, وہ ازل سے ہے اور ابد تک رہے گا, اور اللہ تبارک و تعالی نے بیت المعمور پہ نزول فرمایا ہے یک بارگی, اور اس کے بعد پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سینہ اطہر پر قرآن کریم کا نزول مختلف مواقع پہ ہوا ہے. اور جب کوئی کتاب لکھی جاتی ہے یا کوئی نوٹ لکھا جاتا ہے, مقالہ جمع کیا جاتا ہے, اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کا مضمون اور اس کے اندر موجود حکایات, واقعات, احکام وہ بکمال آپ کے ذہن میں, سینے میں موجود ہوں. اس کے بعد آپ اس کے اوپر کچھ کلام کر سکتے ہیں, کچھ لکھ سکتے ہیں. جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن کریم کا نزول ہے وہ ایک ساتھ ایک دفعہ نہیں ہوا بلکہ ایک طویل عرصہ 23 سال, 23 سال کے عرصے میں قرآن کریم کا نزول سفر میں, حضر میں, مکہ میں, مدینہ میں اور خیبر میں, اس کے علاوہ حدیبیہ میں, تبوک کی طرف جاتے ہوئے مختلف بدر میں قرآن کریم کے نزول ہوئے. تو یہ سوال نہیں پیدا ہونا چاہیے یا یہ خیال نہیں آنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کتاب کو باقاعدہ ایک کتابی شکل میں پیش کیوں نہیں فرمایا.
اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ قرآن کریم کا نزول یہ مختلف ادوار میں مختلف آیات کے ساتھ ہوا ہے. اور اسی طرح جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار معجزات ہیں، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عظیم معجزہ وہ یہی بھی ہے کہ وما كنت تتلو من قبله من کتاب ولا تخطه بيمينك، آپ نہیں پڑھ سکتے اور آپ لکھ نہیں سکتے. حضرت والی صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب بھی انسان لکھے تو ضرور اس کو چاہیے کہ وہ سیدھے ہاتھ سے، دائیں ہاتھ سے لکھا کر. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ طلباء کرام یا ہمارے دوست مسلمان نظر آتے ہیں جو بائیں ہاتھ سے لکھ رہے ہوتے ہیں، قرآن کریم کے اس آیت کے اصول کے خلاف. اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں نہ لکھنے کی صفت بیان فرمائی ہے وہاں فرمایا آپ اپنے دائیں ہاتھ سے نہیں لکھیں. اور ویسے بھی ہم اصحاب الیمین ہیں اور ہم اس امید سے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نام اعمال یمین میں عطا فرمائیں گے. دنیا کے اندر جب بھی کوئی خیر کا کام کریں تو ضرور یمین اور شمال کا لحاظ ضرور رکھیے. معروف حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پانی لایا گیا، آپ نے مشروب فرمایا اور اس کے بعد سیدھے ہاتھ پہ ایک اعرابی بیٹھے تھے اور اتفاق سے الٹی طرف بائیں طرف ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بیٹھے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعرابی سے کہا کہ میں پانی بچا ہوا ابوبکر کو دینا چاہتا ہوں، لیکن دائیں طرف سیدھے ہاتھ پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، حق آپ کا ہے. صحابی نے فرمایا گلا اوثرن احدا علی نفسی، میں اپنے اوپر اتنی بڑی سعادت میں کسی اور کو کیسے ترجیح دے سکتا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحب التنعم يحب التيامن حتى في التنعل والترجل وفي كل الامور كلها، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دائیں بائیں کا لحاظ خیال اور دائیں کو پسندیدہ بائیں کو ناپسندیدہ فرماتے تھے، ترجل کنگھی میں بھی، والتنعل اور جوتا پہننے میں، وفي الامور كلها اور تمام اہم معاملات. یہ ہمارے اسلام کا حسن ہے اور یہ ہمارے اسلام کی عظیم تعلیمات ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس فانی زندگی میں قبر میں داخل ہونے سے پہلے پہلے اتنی حسین تعلیمات اور سنت محمدی عطا فرما دی ہے، ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے. تو قرآن کریم کا نزول جب شروع ہوا باقاعدہ نہ اس کی کوئی لکھائی ہو رہی تھی نہ باقاعدہ اس کا کوئی ریکارڈ مرتب کیا جا رہا تھا، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو افضل البشریہ ہے اور سید الانبیاء والمرسلین ہے، اللہ تبارک و تعالی جب آیات کا نزول فرماتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جلدی جلدی دہرانے کی کوشش فرماتے تھے. آیات ہوتی تھی اور وہ ان کو یاد رکھنا وہ نہایت ضروری تھا، وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے امانت عطا کی جا رہی ہے، آخرت تک آنے والی جن و انس کی ہدایت اس کے اندر موجود. لا تحرک به لسانک لتعجل به، اے ہمارے محبوب آپ اس حوالے سے بالکل فکر مند نہ ہو کہ قرآن کی آیات آپ بھول جائیں. ان علینا جمعہ قرآن، یہ جو قرآن کریم ہے اس کا آپ کے سینے میں محفوظ رکھنا اور پھر آگے اس کا فیض جاری کرنا، فرمائے ان علینا بیانا، اور امت اور مسلمانوں تک اس کا پیغام پہنچانا وہ ہمارے ذمہ. یہ وہ موقع ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطمینان فرما لیا آپ نے اور وحی کا نزول کیسا ہے، کہیں چند حروف کا نزول ہوتا ہے. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله، آیات نازل ہوئی کہ جو اللہ کے راستے میں محنت کر رہے ہیں محاذ پہ ہیں مجاہدین ہیں وہ لوگ اور جو گھر پہ بیٹھے ہیں برابر نہیں،
فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین، اللہ تعالیٰ نے مجاہدین کو قائدین پہ بہت بڑا فضل اور عزت عطا فرمائی۔ عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ، عبس وتولى ان جاءه الاعمى، یہ نابینا صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور بڑا واویلا کیا، پریشان ہوئے کہ آیات نازل ہو رہی ہیں، جو گھر پہ بیٹھا ہوگا وہ اور مجاہدین برابر نہیں ہے، میری تو آنکھیں خراب ہیں، میں تو معذور ہوں۔ جبرائیل امین تشریف لے آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما دیا کہ لا یستوی القاعدون من المؤمنین کے بعد غیر اولی الضرر، یہ وہی ہے، یہ لگا دیجیے۔ اب آیت کا ترجمہ ہو گیا کہ جو گھر میں بغیر کسی عذر کے بیٹھے ہیں اور مجاہدین، وہ دونوں برابر۔ یہ وحی کا نزول اور وحی کی شان، وحی کی خصوصیت۔ اور دوسری طرف وحی کا نزول کیسا ہے؟ سورہ انعام مکمل، جو مشرکین کی تمام غلط عقائد خصوصا حلال و حرام کے حوالے سے، وقالوا ما في بطون هذه الانعام خالصة لذكورنا، کہتے ہیں کہ ان جانوروں کے پیٹوں میں جو کچھ ہے یہ ہمارے مرد کھا سکتے ہیں، ومحرم على ازواجنا، ہماری خواتین کے لیے یہ حرام ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا یہ جھوٹ بول رہے ہیں، غلط بات کر رہے ہیں، ہم نے ایسا کوئی ہوئی ہونا نازل نہیں فرمایا۔ اور آگے جا کے فرمایا کہ جو تم اللہ تبارک و تعالی کے لیے ذبح کرتے ہو، وہ تمہارے جو نیک لوگ ہیں، اسلاف ہیں، ان کو اس کا ثواب ملتا ہے، اور جو تم ان کے نام پہ کبھی فلاں بابے کے نام پہ نیاز، اور کبھی فلاں کے نام پہ تیجا، اور کبھی فلاں کے نام پہ برسی اور قبریں، ان چیزوں میں جو کرتے ہو، وہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ نہ میرے ہاں قبول ہے اور نہ ان تک کوئی ثواب پہنچتا ہے۔ پوری سورت الانعام عظیم سورت ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس میں اہل اسلام کے لیے خاص طور پہ معیشت اور رزق کے حوالے سے بہت ہی زیادہ تفصیلی احکام بیان فرمائے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حافظہ مبارک، وہ اس کائنات میں سب سے اعلی حافظہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ اطہر، وہ اس کائنات کا سب سے زیادہ پر نور اور سب سے زیادہ وسیع سینہ ہے۔ اقتربت الساعۃ وانشق القمر وان یروا آیۃ لکل یعرضون، اللہ تبارک و تعالی نے شق قمر، شق صدر، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ ترین اخلاق، مقامات، مرتبے قرآن میں بہت شان سے بیان کیے، انك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بايكم المفتون، اور سورہ طور میں فرمایا فذکر فما انت بنعمت ربك بكاهن ولا مجنون، اے محبوب آپ اپنا کام جاری رکھیں، آپ قرآن کی آیات، قرآن کے احکام، قرآن کے معانی وہ بیان کرتے رہیے، اور یہ جو آپ کو تانے دیتے ہیں، نہ آپ کاہن ہیں اور نہ مجنون، یہ تمام چیزیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی قرآن کی حفاظت اور قرآن کی اشاعت کا یہ تمام سلسلہ چل رہا ہے۔ اور پھر صرف ایسا بھی نہیں ہے کہ عہد رسالت میں کبھی کسی نے کچھ لکھا ہی نہیں ایسا سے۔ بخاری شریف فضائل قرآن میں زید بن ثابت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی کا نزول ہوتا تھا، آپ کے پیشانی مبارک پہ پسینہ جیسے موتیوں کے دانے چمکتے ہیں، اس طرح چمکتے تھے، اور اس کیفیت کے بعد پھر مجھے یاد کیا جاتا تھا، بلایا جاتا تھا، آ جا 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 زید بن ثابت رضی اللہ عنہ تشریف لاتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو آیات لکھواتے تھے، اور حضرت زید فرماتے ہیں کبھی میں کوئی ہڈی، کبھی کوئی پتوں کی شاخ، کبھی کھجور کی جو تنوں سے نکلتا ہے وہ اس کی شاخیں، کبھی چمڑے کا ٹکڑا، کبھی کاغذ کا ٹکڑا، کبھی اس کے علاوہ زمین سے پتھر کا کوئی ٹکڑا، یہ سب لے کے، اور اس میں مختلف چیزوں میں قرآن کریم لکھتا چلا جاتا ہے۔
کیونکہ عرب میں اس وقت کاغذ کی صنعت نہیں تھی، کاغذ ایک نایاب چیز تھی، بہت کم کم موجود ہوتا تھا زیادہ سے زیادہ۔ اور حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ جب میں لکھ چکا ہوتا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ اب پڑھو اس، پھر میں اس کو پڑھتا تھا، اس میں کوئی کمی زیادتی فرو گذاشت ہو، کوئی اس میں تغیر تبدیلی ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ فرما دیتے تھے کہ اس کو ٹھیک ٹھیک ٹھیک، جب میں اس کو ٹھیک کر لیتا تھا تو پھر اس کے بعد فرماتے تھے کہ اب مسلمانوں کے سامنے اس کو لے آؤ اور اعلان کرو کہ یہ آیات نازل ہیں۔ یہ وہ ابتدائی دور ہے قرآن کی جمع کا، قرآن کی کتابت کا، اور اس میں بڑے بڑے صحابہ کرام نے حصہ لیا، کاتبین وحی میں اعلیٰ ترین نام خلفاء راشدین، چاروں خلفاء راشدین کاتبین وحی، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ، عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ، حضرت عمر ابن العاص خود، حضرت معاویہ ابن سفیان، اور حضرت طلحہ، حضرت خالد ابن الولید، حضرت مغیرہ ابن شعبہ، یہ تمام وہ صحابہ کرام ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں مختلف مواقع میں قرآن کریم کو لکھ چکے ہیں۔ اور صرف لکھنا نہیں اکتفا صحابہ کرام نے نہیں کیا، سب سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ قرآن کریم کا نزول کس قوم میں ہوا ہے، وہ حافظے میں پڑھنے میں لکھنے میں کیسے تھے۔ عرب کے ہاں ایک عام سے آدمی کو جہاں بازار میں کام کاج کرتے ہیں، اپنی کوشش کرتے ہیں، اس طرح سے ایک عام سے عرب کو ہزاروں اشعار، قصائد، ادبی لطائف اور مختلف چیزیں یاد آتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو عاجم ہیں ان کے انساب محفوظ نہیں ہیں، عرب کے انساب محفوظ ہیں، باہر میں لکھا ہے، یعنی اپنے خاندان کی پوری پوری تاریخ، ان کے بڑے، ان کے اسلاف، شجرہ نسب، وہ پورا ان کو یاد آتا۔ اور اسی طرح جو ان کا گھوڑا ہے، ان کا اونٹ ہے، وہ جو سلسلے ہیں، وہ بھی ان کو یاد ہوتے ہیں کہ یہ جو گھوڑا ہے یہ فلاں گھوڑے کی نسل میں سے، ایسی بہترین حافظے میں، اور آپس میں اس کو فضل سمجھتے تھے، مقابلہ ہوتا تھا کہ کون سا شخص زیادہ حافظے میں تیز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے قوم کے افراد کو جب قرآن کریم سکھانا شروع فرمایا تو دیکھتے ہی دیکھتے تھوڑے سے عرصے میں ہی صحابہ کی ایک بہترین قاریوں کی، قرآ کی جماعت تیار ہو گئی۔ ان میں سے ہر ہر صحابی وہ عرب بھی تھے، ان میں سے ہر ہر صحابی وہ فصیح اور بلیغ بھی تھے، اور عرب کے صحراؤں میں اور عرب کے جنگلات میں حجاز کے نشیب و فراز سے واقف تھے، قرآن کا نزول ان کے سامنے ہو رہا تھا، بہترین طریقے سے اس کو یاد کر لیا ہو۔ وہ لوگ جو قرآن کریم کے حفاظ ہیں، یہ جو میں نے آپ حضرات کے سامنے نام لیے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ، عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن زمیر، عبداللہ ابن عمر ابن العاص، ابو موسیٰ اشعری، ابو سعید خدری، اور عبی ابن کعب، ابو ہریرہ، انس ابن مالک، عبداللہ ابن مسعود، خلفۂ راشدین، یہ تمام صحابہ کرام قرآن کے حفاظ ہیں، اور ایسے حفاظ ہیں کہ باقاعدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث سے ثابت کہ فجر کی نماز میں آپ نے سورہ مومن کی آیات پڑھی اور ان آیات میں تقدیم اور تاخیر ہوئی، کچھ آیات پہلے، کچھ آیات بعد۔ نماز کے بعد فرمایا الیسو فیکم ابن ام عبد، عبداللہ ابن مسعود کہاں ہے؟ عبداللہ ابن مسعود نے آواز دی، جی میں بیٹھا ہوں۔ فرمایا آپ موجود ہیں اور میں قرآن کریم کی تلاوت کی آیات میں آگے پیچھے کر رہا ہوں۔ انما انا بشر انسا کما تنسو، میں تمہاری طرح ایک اللہ کا بندہ ہوں، جیسے تم سے خطا ہو سکتی ہے اس طرح مجھ سے بھی نسیان ہو سکتا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم العیاذ باللہ قرآن کو بھول جاتے تھے یا ان کا حافظہ کمزور تھا، نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ اعلیٰ میں فرما دیا
الا ما شاء اللہ، جو اللہ تعالیٰ چاہیں گے وہ آپ اس کو بھول جائیں گے، اس کے علاوہ قرآن نہیں بھول گئے. ماں ننسخ من آیت ننسیھا نأتی بخیر من ذکرہا. سورہ بقرہ میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے وضاحت فرما دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کی حفاظت کا کمال فرما رہے ہیں. اسی طرح صحابہ کرام نے بھی دو طریقوں سے قرآن کی حفاظت فرمائی. پہلا طریقہ حفظ کا ہے اور دوسرا طریقہ وہ پھر کتابت کا. اور یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت میں جنگ یمامہ کا ایک محاذ اور مارکہ ہوا. جنگ یمامہ کے مارکے میں ہزاروں کی تعداد میں صحابہ کرام شہید ہو گئے اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خدمت میں آئے. مشہور واقعہ ہے، اکثر مسلمان جانتے ہیں کہ یہ جو حفاظ کرام اتنی تیزی سے شہید ہوتے جا رہے ہیں جہاد میں، اس سے پہلے کہ یہ قرآن کریم خدا نہ خواستہ تحریف کا شکار ہو جائے یا حفاظت باقی نہ رہے، اس کو محفوظ کرنا بہت ضروری ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ شروع میں مجھے اس بات پہ شرح صدر نہیں ہوا، اس لیے کہ کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نہیں فرمایا. پھر فرماتے ہیں میرے شرح صدر ہو گیا اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ وہی صحابی جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلاتے تھے وہی لکھوانے کے لیے، ان کو فرمایا کہ ایک کمیٹی بنائی جائے اور اس کمیٹی کے چیئرمین آپ ہوں اور اس کمیٹی کے افراد کون ہیں؟ اس میں عمر فاروق رضی اللہ عنہ خود موجود ہیں. علامہ ابن حجر اسقلانی نے لکھا کہ جب بھی کوئی آیت آتی تھی، جب بھی کوئی شہادت آتی تھی تو دو افراد اس کو وصول کرتے تھے، دونوں ایک ساتھ، ایک زید بن ثابت کاتب وحی اور دوسرا عمر فاروق عادل وحی. اور پھر اسی طرح صرف یہ دو افراد نہیں بلکہ ہر ہر آنے والی سورت آیت اس کو حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ سب سے پہلے اپنے حافظے سے چیک کرتے تھے کہ میں خود حافظ ہوں اور یہ آیات جو صحابی لے کے آیا ہے یہ آیات میں نے پڑھی ہے یا نہیں پڑھی. پہلی تصدیق یہ ہوتی. پھر اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، انس بن مالک رضی اللہ عنہ، یہ بڑے بڑے علماء فقہاء صحابہ، ان کے سامنے پیش کیا جاتا تھا. یہ چیک کرتے تھے اور تصدیق فرماتے تھے کہ ہاں یہ آیا اسی طرح. اس کے بعد پھر جب تک کہ دو گواہ گواہی نہ دے دے کہ یہ جو سامنے آیا ہے، آیات لکھی گئی ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پہ لکھی گئی اور آپ کے سامنے یا آپ کی اجازت سے لکھی گئی، اس وقت وہ آیات قبول نہیں کی جاتی. اور ان کے قبول کرنے کے بعد پھر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں قرآن کریم کا جتنا مجموعہ لکھائی کی شکل میں موجود تھا، اس کے ساتھ اس کا موازنہ کیا جاتا تھا. جب وہ آپس میں فٹ ہو جاتے تھے پھر اس کے بعد اس کو قرآن کے مجموعے میں شامل کیا جاتا تھا. یہ ہے قرآن کریم کی حفاظت، یہ ہے جمع قرآن، اور اس طرح قرآن کریم کے اللہ تبارک و تعالی نے عملی طور پر جو وعدہ فرمایا ہے ہماری آنکھوں کے سامنے. آج بھی 7 سال کا 8 سال کا بچہ جس پہ اللہ تعالیٰ فضل کرے وہ حافظ بن جائے، 75 اور 80 سال کا علامہ فہامہ اور امام اس کے سامنے غلط قرآن پڑھے تو وہ اس کے اوپر اعتراض کرتا ہے. یہ ہمارے اسلام کی اعجاز ہے اور ہمارے اسلام کا یہ ترہ امتیاز ہے، ہماری حقانیت کی دلیل ہے کہ 1400 سے زائد سال گزرنے کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو قرآن کریم سے متعلق وعدے فرمائے ہیں وہ سچے ہیں. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ تعالیٰ سے بڑا سچا اس کائنات میں کوئی ہے ہی نہیں. صحابہ کرام نے بہت زیادہ کوشش فرما کے اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کی سربراہی میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی
خلافت کے دوران زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ مجھے حکم ہوا ہوتا کہ پہاڑ اٹھا لو یا پہاڑ منتقل کر لو میرے لیے آسان تھا، لیکن قرآن کریم کا جمع کرنا محفوظ کرنا یہ میرے لیے بہت ہی زیادہ مشکل کام تھا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ خدا نہ خواستہ یہ کام کرنا نہیں چاہتے تھے، ذمہ داری بہت بڑی۔ جو اولیاء اللہ ہوتے ہیں اور متقی لوگ ہوتے ہیں وہ بڑی بڑی ذمہ داریاں نہیں اٹھاتے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو خلیفہ نے کئی دفعہ جیل میں ڈالا کہ میں آپ کو قاضی بنانا چاہتا ہوں، آپ کو میں چیف جسٹس بنانا چاہتا ہوں۔ فرماتے تھے نہیں، میری بڑی یہ عہدہ ایسا ہے اور یہ اتنی بڑی ذمہ داری ہے، مجھے خوف آتا ہے میں انسان ہوں، مجھ سے غلطی نہ ہو۔ یہ ہمارے بڑوں کا تقویٰ۔ قرآن کریم کے حفاظت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہ اس دور میں جو قرآن کریم جمع کیا گیا ہے اس میں صرف آیات سورتوں کے حساب سے جمع کی گئی، یعنی سورہ بقرہ کی کوئی آیت آ گئی تو سورہ بقرہ کے ساتھ ملا دی، سورہ آل عمران کی آ گئی تو آل عمران سے ملا دی، نساء کی آ گئی تو نساء سے ملا دی، اور جو مشہور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کا کہنا بخاری شریف میں آج کل ایسے صدیق نکلے الیاذ باللہ جو کہتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی احادیث جھوٹی ہے، شرم تم کو مگر نہیں آتی، اصح الکتب بعد کتاب اللہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا بڑا مقام دیا اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جمع کی۔ اس میں ایک حدیث آئی ہے، یہ معاملہ ذرا سمجھ لیجیے۔ حدیث اس طرح ہے کہ زید بن ثابت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سورہ براءت یا سورہ توبہ جسے کہتے ہیں اس کی جو آخری آیات ہے، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، یہ آیات حضرت ابو خزیمہ رضی اللہ عنہ جو پرچہ لائے، جو آیات کا ٹکڑا لائے، صرف اور صرف اس میں یہ آیات موجود تھی، اس کے علاوہ متفرقات میں یہ آیات کہیں سے نہیں آئی۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے، کیونکہ پہلے ہم نے آپ کے سامنے معیار بیان کر دیا کہ سب سے پہلے زید بن ثابت خود چیک کریں، پھر عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور اس کے ساتھ جو دیگر بڑے صحابہ کرام ہیں جس میں حضرت عثمان بھی شامل ہے، جس میں حضرت علی بھی شامل ہیں، وہ چیک کریں گے۔ اس کے بعد پھر وہ عہد نبوی کے دور کے مکتوبات کے ساتھ موازنہ کیا جائے گا، اور اس کے بعد اگر وہ درست ہوگا تو قرآن میں اس کو شامل کیا جائے گا۔ ایسے زندید نکلے جو کہتے ہیں کہ امام بخاری نے جو یہ لکھا ہے کہ لقد جاءکم رسول من انفسکم، یہ آیات صرف ایک صحابی کے پاس سے نکلی ہیں، تو یہ حدیث غلط ہے، ایسا نہیں ہے، حدیث بالکل درست ہے اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ صحابہ کرام نے باقاعدہ اہتمام نہیں فرمایا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے شاگردوں نے پوچھا کہ آپ اتنے بڑے محدث ہیں اور آپ کے پاس بے شمار احادیث ہیں، آپ سے زیادہ احادیث بھی کسی کے پاس ہیں؟ فرمایا بالکل ہے، عبداللہ ابن عامر کے پاس، اس لیے کہ وہ لکھتے تھے میں لکھتا نہیں۔ عبداللہ ابن عامر کی وہ احادیث کا مجموعہ آج تک علماء اہل حق کو اس کو تلاش بھی ہے اور بہت سے بے شمار موجود بھی ہیں، لیکن بہرحال حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کم ہے ان کی روایت۔ تو ہر صحابی کوشش یہ نہیں کرتے تھے کہ وہ لکھ لیں اس کو، بعض صحابہ کرام اپنے ذکر کے لیے، اپنی یادداشت کے لیے، برکت کے لیے لکھ لیا کرتے تھے۔ اور یہ کام کب سے ہو رہا ہے ذرا غور کیجئے گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جب ایمان نہیں لائے اور پتا چلا کہ بہنوئی اور بہن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین پہ ایمان لانے والے ہیں، اور ان کے قتل کے ارادے سے اور ان کو منع کرنے سے جب نکلے، وہاں حضرت عمر کی جو ہمشیرہ ہیں وہ کچھ لکھی ہوئی آیات پڑھ رہے ہیں۔ یہ آیات کیا ہے؟ یہ قرآن کریم کی آیات جو صحابہ کرام نے اپنے طور پہ جمع کی۔ لقد جاءکم رسول من انفسکم، والی آیات اگر یہ کسی ایک صحابی نے لے آئے تو ٹھیک ہے، لکھی ہوئی انہی کے پاس موجود تھی، حافظے میں باقی سب کے موجود تھی۔ جن صحابہ کی موجودگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے خلاف کوئی ایک قدم نہیں رکھ سکتا ہوں، ان صحابہ کی موجودگی میں قرآن کریم نے کوئی اور آیات اپنی طرف سے شامل کر لینا الاعیاذ باللہ یہ ہو ہی نہیں سکتا، ممکن نہیں۔
اور اسی طرح وہ امام بخاری کہ جس کی احادیث کی سچائی پہ پورا زمانہ گواہی دیتا ہو، وہ امام بخاری کوئی ایسی حدیث لے آئے کہ الاعوذ باللہ جو ہمارے دین کے اصول اور مواقف کے مطابق نہ ہو، یہ بھی کہتے ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ معمولی آدمی نہیں ہے، ذرا سوچئے کہ 1442 سال کے اندر کتنے انسان آئے ہیں، کیسے کیسے علماء اور کیسے کیسے محدثین آئے ہوں گے، لیکن آج بھی امام بخاری اپنی جگہ اکیلے امام بخاری ہے۔ اس کے بعد پھر حضرت عمر، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جب انتقال فرما گئے تو یہ جو صحیفہ جمع کیا تھا مختلف صورتوں کی شکل میں تھا، ایک پورا سورہ بقرہ، پوری سورہ آل عمران، پوری سورہ نساء۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے صحیفے کو اپنے پاس رکھا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد یہ صحیفہ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ ام المؤمنین کے پاس رہا ہے، اور اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے جو انقلابی اور ایک بہت بڑا کارنامہ جمع قرآن کا انجام دیا ہے، حضرت حفصہ سے اس کا حاصل کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اگلی مجلس میں اس پہ روشنی ڈالیں گے۔ الحمدللہ رب العالمین، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير۔ لا اله الا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين۔ نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی دعائیں قبول فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرمائے، جو کسی رزق کی تنگی میں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ غیب سے مدد اور نصرت فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ بیماروں کو صحت کاملہ شفا عاجلہ عطا فرمائے۔ آج جہانگیرہ میں ہمارے ایک عزیز کا انتقال ہوا، دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ پاکستان کے چپے چپے ذرے ذرے کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور یہاں پہ رہنے والے مسلمان، یہاں پہ رہنے والے نمازی، مبلغین، علماء، طلباء، اللہ تبارک و تعالیٰ علم میں اور عمل میں دن دگنی رات چگنی ترقیات نصیب فرمائے۔ جامعہ ربیع احسن العلوم، جامعہ احسن المدارس، جامعہ احسن الدراسات، جامعہ احسن المقاصد، جامعہ مسجد عثمان، جامعہ ابو یوسف، اور اسی طرح بے شمار مدارس اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خطے میں قائم و دائم فرمائے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و احسان سے ان کو مزید روب و ترقی فرمائے، کبھی کسی بھی قسم کے احتیاط سے، کبھی کسی بھی قسم کی کمی سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں آپ کو سب کو محفوظ فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے پڑوس میں مسلمان بھائی افغانستان کی مدد اور نصرت فرمائے، ان کے لیے جو ایک بہترین اسلامی حکومت قائم کرنے میں رکاوٹیں ہیں، پریشانیاں ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ اصل امتحان اب شروع ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس میں ان کو کامیاب فرمائے، کامران فرمائے، روب و ترقی فرمائے۔ حرمین شریفین کے لیے دعا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں کی رونقیں جلد از جلد اپنے آپ و تاب کے ساتھ بحال فرمائے۔ مسلمانوں کو ہمیں آپ کو ایمان کے ساتھ، توفیق کے ساتھ، عمل کے ساتھ بار بار زیارت اور حاضری میں جانا نصیب فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اللہ خیر الحافظ وهو ارحم الراحمین۔ ہمارے بہت ہی زیادہ قریبی حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بالکل بچوں کی طرح عامر اجمیری اور طارق اجمیری بھائی، ان کی ہمشیرہ کا کچھ دن پہلے انتقال ہوا ہے، دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے۔ اور بہت سارے ایسے ہمارے ساتھی ہیں، ہمارے کامران بھائی ہیں جو آج کل علیل ہیں، ان کے لیے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت کاملہ شفا عاجلہ عطا فرمائے۔ اسی طرح ہمارے بہت ہی زیادہ عزیز سرپرست ہیں ہمارے عتیق بھائی، ہمارے کاشف بھائی، ہمارے کمال بھائی، جو حقیقت یہ ہے کہ حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی یادگار ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مزید ترقیات اور توفیق عطا فرمائے، اور دین کی خدمت کی، دین پر خرچ کرنے کی، دین کی نصرت کرنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کو خوب خوب توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔
हमारे अहमद भाई, हमारे आफरीदी भाई, हमारे ऐसे बहुत सारे दोस्त अहबाब हैं जो बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं इस इदारे से, इस मस्जिद से, हम अब यहाँ के लिए फिक्रमंद रहते हैं। अल्लाह ताला इनके लिए भी खैर आफियत के फैसले फरमाए, अपने गैब के खजाइन से इनकी मदद और नुसरत फरमाए, और हमाद भाई के और हमारे जो नौमान भाई है अल्लाह तबारक व तआला इनके लिए भी आसानियां फरमाए। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाइन।